Dubai. That, and more than this, we are more pleased to have the Arab News Bureau set up in Islamabad. And I feel that the setting up of your office in Islamabad and subsequently the web-based or the print-based newspaper is going to be another addition to our media activity in Islamabad. This newspaper, I wish that it brings the Pakistan, KSA and the UAE relationship also more closer and contribute towards positive journalism. So I wish best of luck. ترجمان پاک فوج میجر جنرل آصف غفور باجوہ نے کہا ہے کہ پاکستان 15 سال سے دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہا ہے. ہم نے ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ کر دیا لیکن بدقسمتی سے افغانستان میں دہشت گرد اب بھی موجود ہیں. افغان سیکیورٹی فورسز میں دہشت گردوں کو شکست دینے کی صلاحیت نہیں. احد چیمہ کیس میں اہم پیشہ سابق ڈی جی ایل جی اے کے انکشافات پر گرفتاریاں شروع. پیراگون سٹی لاہور کے چیف ایگزیکٹو ندیم رضا کے بھائی شاہد شفیق کو نیب نے حراست میں لے لیا. عدالت میں پیش ڈیوٹی مجسٹریٹ نے ملزم کا ایک روزہ جسمانی ریمانڈ دے دیا. کراچی میں شارۂ فیصل پر ہوائی فائرنگ کرنے والا نوجوان تاحال پولیس کی گرفت سے آزاد. عدنان پاشا کے خلاف مقدمہ بھی درج نہ ہو سکا. پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ملزم کے خلاف سرکار کی مدعیت میں ہوائی فائرنگ اور دیگر دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا جائے گا. نقیب اللہ محسود کے قریبی دوست آفتاب محسود کو نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا. مقتول کی لاش ڈیرہ اسماعیل کے علاقے ڈڈیال روڈ سے ملی. مقتول کو 4 گولیاں ماری گئیں. دنیا پور کی عاصمہ قتل کیس کا ملزم تاحال پولیس کی گرفت سے باہر. آر پی او ملتان محمد ادریس کی مقتول کے گھر آمد. جلد ملزم گرفتار کرنے کا دعویٰ. واقعے میں ملوث افراد کسی قسم کی رائت کے مستحق نہیں. 5 سال کی عاصمہ کو زیادتی کے بعد قتل کیا گیا تھا. خانے وال میں 5 معصوم بچیوں سے مبینہ زیادتی کا ملزم گرفتار کر لیا گیا. ملزم نے خانے وال فیصل آباد اور راولپنڈی میں معصوم بچیوں کو زیادتی کا نشانہ بنایا. دوران تفتیش کھلونی وارداتوں کا اعتراف کر لیا. انصاف کے ادارے ایک بار پھر مریم نواز کے نشانے پر. کہتی ہیں ہمیں نواز شریف کے اساسے مت دکھاؤ, کوئی کرپشن ہے تو دکھاؤ. مسلم نون کو سینٹ الیکشن سے اٹھا کر باہر پھینک دیا گیا. مذاق نواز شریف نہیں عوام کے ساتھ ہوا. مریم نواز کا سرگودہ میں ورکرز کنونشن سے خطاب. کہا منصف بنو, مدعی اور حکمران نہ بنو, اپنا اپنا کام کرو. چیئرمین پیپلز پارٹی کے نواز شریف پر طنز کے نشتر. بولے ٹکراؤ کی پالیسی جمہوریت اور ملک کے مفاد میں نہیں. آپ کو کیوں نکالا, اس سے عوام کو غرض نہیں. میاں صاحب نے مخالفین کے خلاف فیصلوں پر بغلیں بجائیں. اپنے لیے عامر کو معافی نامہ لکھ کر دیا. 8 سال بعد واپس آئے تو ساری سزائیں معاف کر دی گئیں. بلاول بھٹو زرداری کا سکھر میں تقریب سے خطاب. کیا چاہیے؟ تعریف ہضم نہیں ہوتی آپ کو. ارے پچھلی بار جب میں ہینڈسم لگا تھا نا, 40,000 کا فون خرید کے دینا پڑا تھا. خوبصورت آنکھوں کی ملکہ, کہکشاں جیسی مسکان. بالی ووڈ کی خوب روح اداکارہ سری دیوی نہیں رہی. بھارتی اداکارہ دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئی. ان کی عمر 55 برس تھی. سری دیوی شادی کی تقریب میں شرکت کے لیے دبئی میں موجود تھیں, جہاں انہیں پڑنے والا دل کا دورہ جان لیوا ثابت ہوا. پاکستان سپر لیگ 3 میں کوئٹا گلیڈیئٹرز نے لاہور قلندرز کو 9 وکٹوں سے ہرا دیا. پشاور زلمی نے اسلام آباد یونائٹڈ کو 34 رن سے شکست دے کر پہلی کامیابی سمیٹ لی. ایونٹ میں آج بھی 2 میچز کھیلے جائیں گے.
جاتی سردی پھر سے لوٹ آئی، شمالی علاقوں میں برف باری نے ٹھنڈ کی شدت میں اضافہ کر دیا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا سمیت ملک کے مختلف حصوں میں بارش اور ٹھنڈی ہواؤں سے موسم خوشگوار۔ آئندہ 24 گھنٹے کے دوران کوئٹہ، کلات، مکران ڈویژن اور فاٹا میں چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بادل برسنے کا امکان۔ بانی نوائے وقت تحریک پاکستان کے فعال رہنما اور مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے بانی صدر حمید نظامی مرحوم کے 56ویں برسے۔ حمید نظامی نے ہندو پریس کے زہر آلود پروپیگنڈا کا مدلل جواب دینے کے لیے مسلمانوں کے جذبات کی حقیقی نمائندگی کی۔ قیام پاکستان کے بعد ملک میں جمہوریت کے استحکام کے لیے گراں قدر خدمات انجام دیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے شام میں 30 دن کے لیے جنگ بندی کی قرارداد منظور کر لی۔ قرارداد سویڈن اور کویت کی طرف سے پیش کی گئی تھی۔ ونٹر اولمپکس میں جرمنی نے میڈلز ٹیبل پر ناروے کو پیچھے چھوڑ دیا۔ سونے کے 14 تمغے جیت کر پہلی پوزیشن حاصل کر لی۔ ایونٹ میں چیک کھلاڑی ایسا لیڈے کا 2 مقابلوں میں گولڈ میڈل جیتنے والی پہلی کھلاڑی بن گئی۔ تھائی لینڈ میں سجا موٹی خواتین کا مقابلہ حسن، 2.5 من وزنی حسینہ نے کامیابی کا تاج اپنے سر سجا لیا۔ مقابلے میں شرکت کے لیے کم سے کم وزن کی شرط 2 من رکھی گئی تھی۔ 100 سے زائد بھاری بھرکم خواتین نے حصہ لیا۔ دنیا میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو خطروں سے کھیلنا تو دور، بلند مقامات کے نام سے ہی ڈرتے ہیں، لیکن رومانیہ کا جانباز نہ صرف 256 میٹر بلند چمنی پر پہنچا بلکہ خطرناک کرتب کا مظاہرہ بھی کرتا رہا۔ Doc, something has happened. You can't go in there. Dad, where's mom? I love my family. I failed to protect them. I'm sorry, Dr. Curtin. اور ایکشن سے بھرپور کرائم ڈراما فلم ڈیتھ وش کا ٹریلر جاری کر دیا گیا۔ فلم 2 مارچ کو سینما گھروں کی زینت بنے گی۔